السلام علیکم دوستو، میں حکیم شاہ نواز اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل یونانی گیان۔ دوستو آج ہم بات کریں گے یونانی گیان کی بہت ہی زبردست اور جانی مانی دوائی صدر کمپنی کا مغلیز جواہری کے بارے میں آپ کو جانکاری دیں گے۔ اور صدر مغلیز جواہری جو ہے دوستو بہت ہی پرانی دوائی ہے اور کافی دنوں سے استعمال ہوتی آ رہی ہے اور بہت ہی فیمس بھی ہے۔ مارکیٹ میں سب سے زیادہ قریب قریب بکنے والا یہ پروڈکٹ ہے صدر کا۔ تو صدر کمپنی کا جو دوستو ہے، یہ پہلے یہ 380 روپے کے آس پاس میں ملتا تھا، اس کے بعد میں 450 کے آس پاس کا ریٹ ہوا، ابھی بڑھ کر جو نئی پیکنگ اس کی آئی ہے، پہلے دوسری پیکنگ میں آتا تھا تو ابھی یہ 500 روپے میں آ رہا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، اور بہت ہی تھوڑا ہے، 125 گرام آپ کو 500 روپے میں ملتا ہے۔ تو کافی مہنگا یہ پروڈکٹ ہو گیا ہے، کیونکہ جو چیز زیادہ بکتی ہے اور جس کے ریزلٹ بہتر ہوتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کمپنی اکثر اس کا ریٹ بڑھا دیتی ہے۔ تو یہ آتا ہے دوستو صدر مغلیز جواہری، فی الحال جو نئی پیکنگ میں جو آ رہا ہے، اور اس کے ساتھ میں چھوٹی چمچ ہوتی ہے، کیونکہ بہت تھوڑی جو ہے کوانٹیٹی میں ڈوز میں اس کو لیا جاتا ہے، اس طرح کا ہی معجون ہے۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی اسی طرح کا آتا تھا، لیکن اس کی فی الحال پیکنگ بدل دی گئی، یہ پیکنگ بدل دی گئی ہے۔ تو سب سے پہلے بات کریں گے دوستو اس کے فارمولے کے بارے میں، اور اس کے بعد میں بتائیں گے آپ کو اس کے فائدے کے بارے میں۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو کہنا چاہوں گا، اگر آپ اس معجون کو یا کسی بھی آیورویدک یونانی دوائی کو خریدنا چاہتے ہیں تو ہمارے ویڈیو کے جو ڈسکرپشن ہے اس میں لنک ہے، آپ مل جائے گا آپ کو، اس لنک پر جا کر ویب سائٹ پر جا کر آپ آسانی سے پرچیز کر سکتے ہیں، آپ کو اچھا خاصا ڈسکاؤنٹ بھی ان دوائیوں پر مل جائے گا۔ تو چلیے دوستو 125 گرام کے اندر اس کے اندر جو ہے مغز بادام اور الائچی خرد، مغز چلگوجا، یہ جو ہے ڈرائی فروٹس میں آتا ہے مغز چلگوجا، تباشیر، یس، اور اس کے علاوہ جعفران استعمال کیا گیا ہے، یہ سب سبز، یاقوت سرخ، جمرود، مروارید اور مستقی رومی، اور جو ہے ورق نکرا اور نبات سفید اس کے اندر استعمال کیا گیا ہے۔ تو جعفران جیسی بہت تیز دوائی ہے، اس کے علاوہ یاقوت اس کے اندر ہے اور مروارید، تو یہ تھوڑی سی مہنگی دوائیاں ہیں میں کہنا چاہوں گا، حالانکہ نسخہ انہوں نے نہیں بدلا ہے، اس کا جو کمپوزیشن ہے نسخہ ہے اس کے اندر وہ پہلے والا ہی ہے، وہی چل رہا ہے، صرف جو ہے اس کی پیکنگ بدلی اور اس کا پرائز بڑھا دیا ہے۔ تو یہ پرشوں کے لیے بہت ہی زبردست دوائی ہے دوستو، بہت تیزی سے کام کرنے والی، ایک دم سے تیزی سے ایریکشن لانے والی ایک جو ہے یونانی دوائی ہے۔ اور دوستو یہ پاور اسٹیمنا کو بڑھاتی ہے، پرشوں میں نپنسکتا جیسی استھتی کو دور کرتی ہے، لنگ میں پراپر ایریکشن پیدا کرتی ہے، ہارڈنیس کی کمی ہے جن پرشوں میں، لنگ میں پوری طریقے سے ایریکشن نہیں آ پاتا ہے، ہارڈنیس کی کمی ہے، لوجنیس بہت زیادہ ہے، تو ان کے لیے بہت زبردست کام کرتا ہے، اور یہ کافی فیمس ہے اس طرح کی پریشانیوں کے لیے، ویرے کو گاڑھا بھی کرتا ہے، اور ویرے کے گاڑھے پن کے لیے مغلیز ہے، جیسے اس کے نام سے پتہ چلتا ہے تو مغلیز ہے، تو جو ہے منی کو گاڑھا کرتا ہے، منی کو پیدا بھی کرتا ہے۔ اور اس کے علاوہ دوستو اسے پرشوں میں کسی بھی طرح کی سیکسول ویکنیس کے لیے بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، خاص طور سے اسے جو غیر شادی شدہ مرد حضرات ہیں وہ اس کا استعمال بالکل نہ کریں، ان کے لیے بالکل نہیں ہے، جو شادی شدہ ہیں ان کے لیے ہی اسے استعمال کے لیے جو ہے ریکمینڈ کیا جاتا ہے۔ اور اس کی جو کوانٹیٹی ہے، جو ڈوز ہے وہ بہت تھوڑی ہوتی ہے، اگر آپ اس کو زیادہ لے لیں گے تو آپ کو بہت زیادہ اریٹیشن ہو سکتی ہے، سر میں درد ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ بھی کئی طرح کے سائڈ افیکٹ بھی اس کے دیکھنے کو مل جاتے ہیں، کیونکہ اس کی کوانٹیٹی کی جو ڈوز ہے نا وہ بہت تھوڑی بتائی گئی ہے۔ تو آپ اس چمچ کو بھی پورا نہیں لے سکتے ہیں، بس مشکل سے آپ اس کو جو ہے شروعات اس کے آدھے چمچ سے ہی کریے تو بہتر ہے، اور اس میں 4 سے 5 گرام میں آئے گا آپ کو ملے گا، تو 4 سے 5 گرام ہی آپ اس کا لے سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کو غلطی سے بھی زیادہ لے لیں گے آپ کو پیشاب میں جلن ہو سکتی ہے، چکر آ سکتے ہیں، سر میں درد، بھاری پن ہو سکتا ہے، گیس تیزابیت کی شکایت اس کے ساتھ میں ہو سکتی ہے، کیونکہ کافی تیز دوائی ہے۔ تو یہ اس کا طریقہ استعمال، اور بغیر دودھ کے استعمال مت کیجیے گا اس کو، جو ہے آپ جو ہے اس کو پانی کے ساتھ استعمال نہ کریں، دودھ کے ساتھ میں استعمال کریں، خالی پیٹ بالکل استعمال نہ کریں، کھانا کھانے کے بعد ہی اس کو استعمال کریں، کھانے سے کم 2 گھنٹے بعد اس کو رات میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہے دوستو صدر مغلیز جواہری، جو کہ بہت ہی زبردست اور سب سے زیادہ بکنے والا یہ پروڈکٹ ہے فی الحال صدر کمپنی کا۔ اور تو یہ تھا دوستو ہمارا ریویو صدر مغلیز جواہری کے بارے میں، اور ویڈیو ہمارا پسند آیا تو ہمارے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا، نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل یونانی گیان کو سبسکرائب کر لیجیے، کوئی سجھاؤ ہم سے لینا چاہتے ہیں کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر دے آپ ہمیں واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں، کسی دوائی یا کسی بیماری کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں جس ٹاپک پر پہلے سے ویڈیو نہیں ہے آپ ہمیں کمنٹ کیجیے، ہم جلد اس پر ویڈیو بنانے کی کوشش کریں گے۔